نصیر آباد مختلف اقوام کے لوگوں نے بڑی تعداد میں شمولیت کا اعلان کیا۔ محلہ میر ارض محمد جتک وارڈ نمبر 4 ڈیرہ مراد جمالی میں میر ارض محمد جتک کی قیادت میں جتک، ببٹی، لہڑی، دہاڑا، مستوئی، بہرانی، چوہا، پلال، ڈومکی اور دیگر مختلف اقوام کے لوگوں نے بڑی تعداد میں شمولیت کا اعلان کیا۔ سب سے پہلے تو میں ارضوں کا مشکور ہوں کہ انہوں نے یہاں پہ تمام دوستوں کو بلایا اور ہمیں موقع فراہم کیا کہ ہم ان کی بات بھی سنیں اور اپنی باتیں بھی ان کو سنائیں۔ ارضوں صاحب کو بڑے جذبات میں تھے، مجھے ان کی باتیں سن کے یہ احساس ہوا کہ جب آسمان کو اتنی تکلیف ہے تو یہاں کے غریب عوام کا کتنی زیادہ تکلیف ہے۔ اس موقع پر میر ارض جتک نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سابقہ ادوار میں میرے محلے کی عوام کو تمام ترقیاتی کاموں سے محروم کیا گیا، اس مرتبہ ہمیں میر سکندر خان عمرانی پر مکمل اعتماد ہے۔ میر سکندر خان عمرانی نے ہمیشہ غریب عوام کا ساتھ دیا ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ چھٹا خان عمرانی، راز 24 نیوز، نصیر آباد۔